रहीम। अज़ीज़ तलबा, आज हम असरारुल हक मजाज की नज़्म नौजवान से ख़िताब का मुतालिया करेंगे। असरारुल हक मजाज 1910 को भारत के ज़िला बाराबंकी के कस्बा रुदौली में पैदा हुए और उसके बाद मुश्किल तौर पर लखनऊ चले आए। असरारुल हक मजाज 1956 को फौत हुए, लेकिन दीगर मालूमात के मुताबिक इंटरनेट पर असरारुल हक मजाज की तारीख़ पैदाइश और वफ़ात आपकी दरसी किताब से ज़रा मुख्तलिफ है। इंटरनेट की मालूमात के मुताबिक असरारुल हक मजाज 1911 को पैदा हुए और 1955 में वफ़ात पाई। असरारुल हक मजाज बुनियादी तौर पर रोमानवी और इनकलाबी शायर हैं। इनके कई मजमूए छप चुके हैं, जिनमें आहंग और शब तार सबसे ज़्यादा मारूफ हैं। इस नज़्म में असरारुल हक मजाज नौजवानों से मुखातब होकर उन्हें कुछ नसीहतें कर रहे हैं। पहला शेर देखिए। जलाले आतशो बरको सहाब पैदा कर, अजल भी कांप उठे वो शबाब पैदा कर। ये पहले मिसरे को आपने जलाले आतश व बर्क व सहाब ऐसे नहीं पढ़ना। ये इस तरह क़राअत करना बिल्कुल दुरुस्त नहीं, बल्कि वाव को मिलाकर पढ़ना है। ज़रा देखिए। जलाले आतशो बरको सहाब, जलाल रोब दबदबा, आतिश आग को कहते हैं, बर्क बिजली, सहाब बादल। तो नौजवान से खिताब करते हुए पहली नसीहत क्या है कि ऐ नौजवान, तेरे अंदर आग और बिजली और बादलों जैसा दबदबा होना चाहिए। वाव का मतलब और ये दबदबा ऐसा हो कि अगर मौत का फरिश्ता भी तेरे सामने आ जाए तो वो भी कांप उठे कि ऐसे नौजवान को मौत नहीं आनी चाहिए। अजल भी कांप उठे वो शबाब पैदा कर। शबाब का मतलब जवानी। तेरी जवानी ऐसी हो कि मौत के फरिश्ते को भी तुझे मौत देते हुए थोड़ा सा खौफ महसूस हो। दूसरा शेर। सदाए तेशा मजदूर है तेरा नगमा। ऐ नौजवान, तू टीवी, फिल्म या रेडियो पर गीत मत सुन। तेरा गीत तो मजदूर के तेशे की आवाज़ है। सदा आवाज़, तेशाए मजदूर, मजदूर की कस्सी, मजदूर का तेशा, मजदूर का वो हथियार जिससे वो पत्थर तोड़ता है, जिससे वो सड़क तोड़ता है, जिससे वो ज़मीन उखाड़ता है, उसकी आवाज़ जो है वो तेरा गीत होना चाहिए। तू संगो खश्त से चंगो रुबाब पैदा कर। संग पत्थर को कहते हैं, खश्त ईंट को कहते हैं, चंगो रुबाब ये मौसीकी के आलात के नाम हैं। ए नौजवान, पत्थर और ईंटों को तोड़ने से, जब तू पत्थर और ईंटों को अपने तेशे से तोड़ेगा और उनसे बड़ी बड़ी बुलंदो बाला इमारतें बनाएगा, तो जो आवाज़ पैदा होगी तेरे लिए वो मौसीकी के आलात से निकलने वाली आवाज़ से ज़्यादा बेहतर है। वही तेरा नगमा है। तेरे कदम पे नज़र आए महफिल अंजम, वो बांकपन वो अछूता शबाब पैदा कर। ए नौजवान, ये सितारों की जो महफिल है वो तेरे कदमों पर चलती हुई नज़र आए। सितारे यानी मशहूर लोग, दुनिया के मारूफ लोग, दुनिया के कामयाब लोग तुझे अपना रहनुमा और हादी बना लें, और तेरे अंदर एक ऐसी जवानी होनी चाहिए, बांकपन, एक ऐसी मुनफरिद जवानी होनी चाहिए। वो छूता शबाब पैदा कर
اور ایک الگ قسم کا، وکھرا قسم کا، انوکھا قسم کا جو شباب ہے، جوانی ہے، وہ تیرے اندر ہونی چاہیے۔ تو عام نوجوانوں کی طرح آوارہ نہ پھر، بلکہ تیرا ہر قدم کامیابی کی طرف ہو، اور تیری کامیابی سے دوسرے کامیاب لوگ بھی سبق سیکھیں۔ انجم ستارے کو کہتے ہیں، مراد کامیاب لوگ، محفل انجم کہ دنیا کے کامیاب لوگ تیری محفل میں آ کر بیٹھنا پسند کریں۔ تیری جوانی ایسی منفرد ہونی چاہیے۔ تیرا شباب امانت ہے ساری دنیا کی۔ اے نوجوان، یہ تیری جوانی تیری اپنی نہیں ہے، اس پر تیرے والدین کا، تیرے ملک کا، تیری ملت کا اور ساری دنیا کا حق ہے۔ تو یہ مت سمجھ کہ میری زندگی، میری جوانی جیسے میں مرضی کروں۔ تو خارزارے جہاں میں گلاب پیدا کر۔ اے نوجوان، دنیا کانٹوں بھری دنیا میں تجھے پھول پیدا کرنے ہیں، کانٹوں بھری دنیا کو پھولوں کا گلستان بنانا ہے۔ سکون خواب ہے بے دست و پا ضعیفی کا، آرام و سکون بے بس بوڑھے لوگوں کے خواب ہوتے ہیں۔ بے دست و پا وہ شخص جس کے ہاتھ اور پاؤں نہ ہو، ضعیفی بڑھاپا۔ بے دست و پا بے بس انسان، ایسا انسان جس کے ہاتھ اور پاؤں نہ ہو۔ تو سکون میں رہنا، آرام ہر وقت کرتے رہنا، یہ تو بوڑھے بے بس آدمی کا خواب ہوتے ہیں۔ تو اضطراب ہے، خود اضطراب پیدا کر۔ اے نوجوان، تو ایک ہلچل کا نام ہے، اور تو جہاں بھی رہے تیرا مقصد یہ ہونا چاہیے کہ معاشرے کے اندر ایک ہلچل پیدا کرتا رہے۔ اضطراب، بے چینی، ہلچل بہے زمیں پر جو تیرا لہو تو غم مت کر، اسی زمین سے مہکتے گلاب پیدا کر۔ اے نوجوان، اگر محنت کرتے ہوئے، مشقت کرتے ہوئے تو خون پسینہ بہا رہا ہے تو پریشان نہیں ہونا۔ تیرے اسی خون پسینے کی وجہ سے تیری قوم کو، تیری ملت کو مہکتے گلاب یعنی آسانیاں ملیں گی۔ تو دوبارہ ذرا ایک دفعہ اس پوری نظم کا جائزہ لیتے ہیں۔ پہلی نصیحت، اے نوجوان، تیرے اندر آگ، بجلی اور بادلوں جیسا روب دبدبا ہونا چاہیے۔ نمبر 2، اے نوجوان، تیری جوانی ایسی ہونی چاہیے کہ موت بھی تیرے پاس آنے سے خوف زدہ ہو۔ تیسری بات، اے نوجوان، تو اپنے پیشے سے اپنے لیے موسیقی کے آلات، اینٹ اور پتھروں کو توڑ کر پیدا کر، وہی تیرا نغمہ ہے۔ اے نوجوان، تو اپنی جوانی کو منفرد بنا تاکہ دنیا کے کامیاب لوگ تیرے ساتھ محفل کرنے کو پسند کریں۔ اگلا پوائنٹ، اے نوجوان، تیری جوانی ساری دنیا، تیرے والدین اور تیری قوم کی امانت ہے۔ تو اپنی جوانی کے ذریعے کانٹوں بھری دنیا کو پھولوں بھری دنیا بنا دے۔ اے نوجوان، سکون و آرام تو بے بس بوڑھے آدمی کی خواہش ہوتی ہے۔ تو بوڑھا نہیں ہے، تو اضطراب ہے، بے چینی ہے۔ تجھے چاہیے کہ اپنے کام میں ہر وقت اضطراب پیدا کر۔ اے نوجوان، آخری بات، اگر تیرے خون پسینہ بہتا ہے تو پریشان نہیں ہونا۔ تو اپنا خون پسینہ بہا کر اپنی قوم اور اپنی ملت کے لیے آسانیاں پیدا فرما۔ بہت شکریہ عزیز طلبہ، اللہ حافظ۔ یہ نظم اسرار الحق مجاز کے شاعری کے مجموعے آہنگ سے لیا گیا ہے۔